سب سے پہلے آپ سبھی حضرات کو اس جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. ایک مطلب ایک شعر نعت پاک کا پیش کرتا ہوں. حضرات فرمائیں گے کہ سارے جہاں میں پھیلا اجالا نبی کا ہے. پیش کرم کہ سارے جہاں میں پھیلا اجالا نبی کا ہے, جو کچھ بھی ہے جہاں میں وہ سارا نبی کا ہے. پیش کر رہا ہوں چوتھا مصرع, خصوصاً توجہ چاہتا ہوں کہ سارے جہاں میں پھیلا اجالا نبی کا ہے, جو کچھ بھی ہے جہاں میں وہ سارا نبی کا ہے. اور سر اپنا دے کے جس نے بچایا ہے دین کو, حیدر کا وہ پسر ہے نواسا نبی کا ہے. سر اپنا دے کے جس نے بچایا ہے دین کو, حیدر کا وہ پسر ہے نواسا نبی کا ہے. سر اپنا دے کے جس نے بچایا ہے دین کو, حیدر کا وہ پسر ہے نواسا نبی کا ہے. ایک مطلب اور تین چار شعر اور نعت پاک کے پیش کرتا ہوں. اے درود شاہ فرمائے آل محمد پہ. اللہ مطلب پیش خدمت کہ ہو کس طرح بیان کہ ہے کیا کیا رسول کا, کہ ہو کس طرح بیان کہ ہے کیا کیا رسول کا, ہو کس طرح بیان کہ ہے کیا کیا رسول کا. یہ ساری کائنات ہے صدقہ رسول کا. کہ ہو کس طرح بیان کہ ہے کیا کیا رسول کا, یہ ساری کائنات ہے صدقہ رسول کا. اور عظمت ہے کیا رسول کی, ہم سے نہ پوچھئے. پیش کر رہا ہوں کہ یہ ساری کائنات ہے صدقہ رسول کا, اور عظمت ہے کیا رسول کی, ہم سے نہ پوچھئے. پڑھتے ہیں عرش والے قصیدہ رسول کا. عظمت ہے کیا رسول کی, ہم سے نہ پوچھئے. پڑھتے ہیں عرش والے قصیدہ رسول کا. اور سایہ تو سارے نبیوں کا ظاہر ہوا مگر. پیش کر رہا ہوں کہ پڑھتے ہیں عرش والے قصیدہ رسول کا, اور سایہ تو سارے نبیوں کا ظاہر ہوا مگر دیکھا نہیں کسی نے بھی سایہ رسول کا. سایہ تو سارے نبیوں کا ظاہر ہوا مگر دیکھا نہیں کسی نے بھی سایہ رسول کا. قربان آمنا کہ وہ بیٹے پہ ہو گیا, قربان آمنا کہ وہ بیٹے پہ ہو گیا, دنیا میں دیکھا جس نے بھی جلوہ رسول کا. اب شعر پیش کرتا ہوں. حضرت فرمائیں گے قربان آمنا کہ وہ بیٹے پہ ہو گیا, دنیا میں دیکھا جس نے بھی جلوہ رسول کا. اور خلقت ہوئی ہے نبیوں کی جس کے پسینے سے, ایسا پسینہ ہے میرے آقا رسول کا. خلقت ہوئی ہے نبیوں کی جس کے پسینے سے, ایسا پسینہ ہے میرے آقا رسول کا. آخری شعر اور ختم دعا کہ ہو کس طرح بیان کہ ہے کیا کیا رسول کا. یہ ساری کائنات ہے صدقہ رسول کا, عظمت ہے کیا رسول کی, ہم سے نہ پوچھئے. پڑھتے ہیں عرش والے قصیدہ رسول کا, سایہ تو سارے نبیوں کا ظاہر ہوا مگر دیکھا نہیں کسی نے بھی سایہ رسول کا. قربان آمنا کہ وہ بیٹے پہ ہو گیا, دنیا میں دیکھا جس نے بھی جلوہ رسول کا. خلقت ہوئی ہے نبیوں کی جس کے پسینے سے, ایسا پسینہ ہے میرے آقا رسول کا. شعر پیش کر رہا ہوں کہ ایسا پسینہ ہے میرے آقا رسول کا, اور دوزخ کی آگ دیکھنا ان کو جلائے گی جو لوگ مانتے نہیں کہنا رسول کا. کہ دوزخ کی آگ دیکھنا ان کو جلائے گی جو لوگ مانتے نہیں کہنا رسول کا. خلقت ہوئی ہے نبیوں کی جس کے پسینے سے, ایسا پسینہ ہے میرے آقا رسول.